MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। मैं अपने मुअज़्ज़ज़ व मुअक्कर मेहमान खुसूसी हज़रत मौलाना दामत बरकातुहुम का और जितने उलमाए किराम तशरीफ़ लाए इस जामिया की दावत पर, और जितने हुफ़ाज़ उलमा इमाम किराम ख़वास और आवाम हज़रात और पर्दानशीन ख़वातीन इस्लाम सबका मैं अपने तहे दिल से शुक्र अदा करता हूँ। आप हज़रात इसी तरह हर साल आते थे। अभी 2 साल से जलसा कोविड-19 कोरोना वायरस की वजह से बंद था। अभी भी कुछ पाबंदियाँ हैं, उसका आप लोग ख्याल रखें। इसीलिए हम 9:30 बजे तक प्रोग्राम को ख़त्म कर देंगे इंशाअल्लाह ताला। और आप लोग नमाज अभी हुई नहीं इशा की, जलसे के ख़त्म पर हज़रत की दुआ पर अज़ान होगी, नमाज पढ़ते रहेंगे। खाने का सिलसिला शायद जारी था। हमारे जो शहर के और आसपास के हमारे यहाँ के लोग बहुत मोहब्बत करते हैं जामिया से अल्हम्दुलिल्लाह। नौजवान भी, बूढ़े भी, बुज़ुर्ग भी सब लगे हुए हैं। कई दिन से दौड़ भाग में लगे हैं, यार रास्ता साफ़ करो, यहाँ ये करो, वहाँ वो करो। हमारे असातिज़ा कराम भी, हमारे बच्चे भी सभी लगे हुए हैं आप लोग की खिदमत में। तो खाने पीने का भी इंतज़ाम यही लोग सब किए हैं। कहने लगे आखिर में अगर खिलाया जाएगा बहुत लोग भूखे चले जाएंगे, इसलिए हम लोग का दस्तूर है हम लोग 7 साढ़े 7 बजे से खिलाना शुरू कर देंगे। मैं कहा खिलाओ, कुछ लोग खाते रहेंगे और बैठते रहेंगे, और जो लोग रह जाएंगे बग़ैर खाए कोई ना जाए, आप लोग खाना खाकर ही जाएं। कुछ हमारे ऐसे यहाँ के भी शहर के और आसपास के और इससे ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, दिल खोल के हिस्सा लेते हैं, खाने का वही इंतज़ाम करते हैं। मदरसे का जमा पैसा खर्च नहीं होता है इसमें, और फिर जो है कुछ ना कुछ बच जाता है। जो बच जाता है उससे हम क्या करते हैं ना, मतबख के लिए देगची वगैरह करके रख देते हैं। आप लोग देखेंगे वहाँ सब रखा हुआ है, हिसाब 36 बरस का सब हिसाब, एक एक पाई लिखा हुआ है। इसके लिए दौड़ भाग सबसे ज़्यादा हमारे दर्जे हिफ्ज़ के सदर मुदर्रिस हज़रत हाफिज़ शफ़ीकुद्दीन साहब और इनके साथ जो है दूसरे असातिज़ा कराम सभी लोग कई दिन से कर रहे हैं। आप लोग पास पहुँचते हैं, आप लोग देते भी हैं, मोहब्बत से बुलाते भी हैं, और इसी तरह तमाम इदारे चलते हैं। जितने दीनी इदारे चल रहे हैं ताउन से ही चलते हैं। हमारे बुज़ुर्गों ने इसका असास इसी पर रखा है। मैंने एक जगह सुनाया था, हमारे दारुल उलूम देवबंद का जो दस्तूर असासी है, जो मुखलिसीन अकाबिरीन ने उसकी बुनियाद रखी, उसमें दस्तूर असासी में ये लिखा हुआ है कि मदारिस के चलने चलाने का जो सिलसिला है, जैसे कश्ती के लिए पानी चाहिए, बगैर पानी कश्ती नहीं चलेगी, रुक जाएगी, खींचना पड़ेगा उसको बहुत मुश्किल से। इसी तरह इसके जो माल की भी ज़रूरत है, तो गरीब आम आवाम पर इसका दारोमदार रखा जाए। आम गरीब आवाम पर, किसी ख़ास मालदार या ख़ास हुकूमत की किसी चीज़ की ताउन को कबूल ना किया जाए। देखिए कितनी हिकमत की बात है इसमें। जो गरीब आम आवाम देते हैं बड़े इखलास से देते हैं, और वो अल्लाह के लिए देते हैं, और फिर एहसान नहीं जताते हैं। अगर किसी साहिब सरबत ख़ास का ताल्लुक़ ताउन रहेगा, वो चाहे कहें ऐसा करो वैसा करो, फलां करो, ये करो चुला करो, सब मामला दरम बरम हो जाएगा। जो असल निज़ाम चलाना है गड़बड़ लिखा हुआ बाकायदा। इसी तरह ये ताउन से सब चलता है, आप लोग देते लेते रहते हैं। तमाम मदारिस हमारे उड़ीसा में, यहाँ वहाँ पूरी दुनिया में जितने हैं सब जगह चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और दरमियान में लॉकडाउन के बावजूद कुछ न कुछ बच्चे रहते थे, और हमारे शहर केंद्रापाड़े के हर गांव से दूर दराज से भी लोग ताउन कर रहे थे। सब तरफ से लोग ताउन कर रहे थे। बच्चे खा पी के आबाद रहे, और दरमियान में कुछ हुफ़ाज़ भी निकले, आप देखें। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से अच्छा खाते हैं, और जो है पढ़ते भी है अच्छा, मेहनत से पढ़ाई, असातिज़ा भी मेहनत करते हैं, बच्चे पढ़ते भी हैं। इसलिए आपके सामने जो रिपोर्ट पेश किया जाता है वो इजमाली तौर पर होता है। हिसाब का यही सिलसिला हमारे अब बरसों से है। अब हमारे जो माविन कमेटी के ज़िम्मेदार उनको पूछिए, वो आजकल पूरे महीना हर महीना और रसीद ले जाते हैं, चेक कर कर के ला के देते हैं।
اور ان مشورہ ہو جاتا ہے تو کوئی آ کے اس میں سے رہتے ہیں جو بل واؤچر بھی چیک کرتے ہیں، پھر وہ سال کے پورا ہونے پر مکمل ہوتا ہے، اراکین شورا اس پر نظر ثانی کر کے دستخط ثبت کرتے ہیں اور پھر سی اے سے بھی ایڈٹ کرا کے حساب رکھا جاتا ہے۔ یہ سلسلہ جو ہے امانتاً ہے، اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید سے واقف ہے، دیکھتے ہیں، کام میں برکت اسی سے آتی ہے، امانت داری سے آتی ہے۔ آپ لوگ تعاون کرتے ہیں اللہ کے لیے اور یہ پھل پھول سب آپ دیکھیں آپ کے سامنے ہے۔ اسی طرح آپ کا تعاون اگر جاری ساری رہا تو پھر یہ ادارہ اور دوسرے جتنے ادارے ہیں سب انشاءاللہ ترقی کرتے رہیں گے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے دارالعلوم دیوبند میں ہمارے اکابرین بیٹھ کر حالت حاضرہ پر غور کرتے ہوئے کہ ہمارے بچے جو دینیات کا تعلیم پا رہے ہیں مدرسوں میں اور حفظ قرآن کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان کو ہم 8ویں 9ویں 10ویں کا امتحان دلانے کا بھی انتظام کریں، تاکہ حکومت کی طرف سے جو پابندی عائد ہو رہی ہے ہونے والی ہے باقاعدہ ہر بچہ ہمارے ملک کا پڑھا لکھا ہونا چاہیے، یعنی 10ویں کلاس پاس۔ تو ہم بھی اس تعلیم کے ساتھ ساتھ اس تعلیم کو بھی لے کے چلیں گے۔ شرط یہ ہے کہ آپ لوگ بچوں کو باقاعدہ دیں گے اور بچے باقاعدہ رہیں گے، ناغہ کریں گے تو پھر مشکل ہوگا۔ دونوں تعلیم ایک ساتھ چلے گا، اور الگ سے اگر اسکول میں پڑھانا ہے تو اس راستے سے تھوڑا دین دینے کی کوشش کریں گے۔ اسکول کا سلسلہ جاری ہے، آپ لوگ اسکول میں بچوں کو داخل کرائے یہ سوچ کر، یہ اسکول فیس سے چلتا ہے، چندے سے نہیں چلتا ہے۔ بعض لوگ سوچتے ہیں کہ اتنا بڑا مدرسہ چلا رہے ہیں تو اسکول چندے سے نہیں چلتا ہے، فیس سے چلتا ہے یہ، اور اس کی ضروریات اللہ تعالیٰ کسی طرح پورا کرتے ہیں، بہت خرچہ ہے اس میں بھی، اور جامعہ یہ چندے سے چلتا ہے۔ تو اس لیے اسکول میں بھی بچہ بچیاں دیں، ہم چاہتے ہیں عزت آبرو کے ساتھ بچے بچیوں کو کچھ نہ کچھ دین دے کر اس لائن سے آگے بڑھائیں، اس لائن سے آگے بڑھائیں۔ آپ لوگ اس سلسلے میں بھی تعاون کریں، اسکول میں بھی بچوں کو دیں، مدرسے میں بھی بچوں کو دیں۔ بنات میں بچیاں آئیں گی، مہذب بنیں گی، ہمارے بنات سے جتنی بچیاں حافظہ بنتی ہے یا مومنہ عالمہ کورس پورا کرتی ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے حضرت مولانا داؤد صاحب کی نگرانی میں بہت سارا تربیتی نظام بھی چل رہا ہے۔ اب بہت ساری مستورات آتی ہیں، وہ جانتی بھی ہیں، وہاں بھی بچیوں کو بھیجیں۔ وہ غیر اقامتی ہے، جیسے اسکول غیر اقامتی ہے وہ بھی غیر اقامتی، بچیاں آتی ہیں پڑھ کے چلی جاتی ہیں، تو آپ لوگ اس میں بھی بھیجیں اور یہاں اسکول میں بھی بھیجیں اور مدرسوں میں بچوں کو ڈالیں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں یہاں بھی جامعہ مرکز علم بھی سینٹر ہوگا ایک، جہاں سے ہم بچوں کو 10ویں کلاس حفظ کے ختم پر 10ویں کلاس کا امتحان دلائیں گے، حافظ بھی بنے رہیں گے اور ادھر 10ویں کلاس پاس بھی رہیں گے۔ آگے عالم دین علوم دینیہ کا جو تعلیم ہے، علوم حدیث فقہ تفسیر خالصاً لوجہ اللہ اس کو پڑھیں گے، اور اس راستے سے کہ آگے ترقی کرنا چاہیں کلکٹر بنے، مجسٹریٹ بنے، سب دروازہ کھلا ہوا ہے۔ حافظ قرآن ہو کے عالم دین ہو کر ڈاکٹر بھی بن جائے، وہ ڈاکٹری کی فضیلت سے یہ اس کی فضیلت زیادہ ہے، لیکن دنیاوی اعتبار سے جس کو لوگ اس کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، تو ہم چاہتے ہیں ایسا بھی ریکارڈ قائم ہو جائے۔ آپ حضرات جیسے ساتھ دیتے ہیں ایسے دیتے رہیں گے، یہ سب سلسلہ چلتا رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ اسی لیے آپ حضرات کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور وقت پر انشاءاللہ پروگرام ختم کر دیا جائے گا، اور اذان ہوگی نماز پڑھیں گے، کھانا سب کھا کر جائیں گے، بغیر کھانا کھائے کوئی جائے نہیں۔ کھلانے والے نوجوان، نگرانی کرنے والے ہمارے بستی کے مربی، سب لوگ موجود ہیں، اپنے اپنے جگہ پر تیار ہیں۔ علماء کرام کی خدمت کے لیے ہمارے اساتذہ، ہمارے طلباء تیار ہیں، اور آپ لوگ کے لیے ہمارے محلے کے لوگ سب تیار ہیں۔ مہمان خصوصی کا بیان تفصیل سے اطمینان سے ہوگا، اور پھر ان کی دعا پر مجلس کا اختتام ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس جامعہ کو اور تمام دینی مدارس کو ہر قسم کے شرور و فتن سے، آفات و بلیات سے محفوظ فرمائے، اور ان کے چلنے چلانے کے اسباب کو مہیا فرمائے۔ ہمیں اخلاص اور للہیت کے ساتھ مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں۔